HKBN Poultry and Fitness, wholesale and retail, fresh and hygienic chicken, available at all 5 branches. For order, contact 9885072934. Al Baik, the taste of Middle East, near Rural Police Station, Srinivas Colony, Mehboob Nagar. Helian Chili Restaurant, try something new always, near SVDC College, PR Colony, Mehboob Nagar. अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेट्रो न्यूज अपडेट्स में आपका इस्तकबाल है। आइए बढ़ते हैं आज की ताज़ा खबर पर। मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी मानू के डायरेक्टरेट ऑफ डिस्टेंस एजुकेशन फासिलाती निज़ाम तालीम के काला सतही वफद ने जारिया तालीमी साल 2026-27 के फासिलाती कोर्सेस में दाखिलों के आगाज के सिलसिले में महबूब नगर का दौरा किया। वफद ने मुख्तलिफ समाजी, तालीमी, अदबी और रफाही तंजीमों के जिम्मेदारान, तालीमी इदारों के सरबराहान, समाजी और सियासी कायदीन और दानिश्वरों से मुलाकात करते हुए आवाम में फासिलाती तालीम की अहमियत उजागर करने और ज्यादा से ज्यादा तलबा को दाखिलों की तरगीब देने के लिए शऊर बेदारी मुहिम चलाई। बाद अज़ां महबूबिया हॉल महबूब नगर में एक सहाफती कॉन्फ्रेंस मुनाकिद की गई, जिससे मोहम्मद मजहर कादरी, असिस्टेंट डायरेक्टर इलाकाई मरकज बराए फासिलाती तालीम, प्रोफेसर अमान उबैद, प्रोफेसर अब्दुल समी सिद्दीक, प्रोफेसर सादत शरीफ, डॉक्टर मोहम्मद बशीरुद्दीन, प्रिंसिपल कॉलेज ऑफ एजुकेशन और इंचार्ज मानू लर्निंग सेंटर, पालमूर यूनिवर्सिटी महबूब नगर और दीगर मुकर्रीन ने खिताब किया। मुकर्रीन ने कहा कि मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी का मकसद मियारी तालीम को मुल्क के हर तबके तक पहुंचाना है, खुसूसन ऐसे तलबा, मुलाजिमत पेशे अफराद, खवातीन और देही इलाकों के नौजवान तक जो किसी वजह से बाकायदा कॉलेज या यूनिवर्सिटी में तालीम हासिल नहीं कर सकते। इस मौके पर उन्होंने मजीद क्या कहा, आइए डालते हैं इस पर एक नज़र। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं डॉक्टर बशीर अहमद, कोऑर्डिनेटर लर्निंग सपोर्ट सेंटर मानू महबूब नगर वाक़े पालामूर यूनिवर्सिटी महबूब नगर, आज की इस मीटिंग में आपसे तफसीलात के बयान करने के लिए मैं यहाँ आया हुआ हूँ। हमारे साथ आज हैदराबाद से मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी रीजनल ऑफिस और हेड ऑफिस से ज़िम्मेदारान तशरीफ़ लाए हैं, जिनमें खुसूसन प्रोफेसर समी सिद्दीकी साहब हैं, प्रोफेसर अमान साहब उबैद साहब हैं, प्रोफेसर सादत शरीफ साहब हैं, डॉक्टर मजहर कादरी साहब हैं और इनके साथ दीगर अमला भी यहाँ आए हुए हैं। आज का ये जो प्रोग्राम है एडमिशन के सिलसिले में, आज ये ड्राइव के तौर पर, अवेयरनेस प्रोग्राम के तौर पर महबूब नगर को हैदराबाद से टीम आई हुई है। और मैं ये बताते चलूँ तमाम के वजाहत के साथ कि उर्दू यूनिवर्सिटी 1998 में क़ायम हुई। ये मुल्क की वाहिद उर्दू यूनिवर्सिटी है जिसमें यूजी, पीजी, डिप्लोमा और सर्टिफिकेट प्रोग्राम्स चलते हैं और ज़रिया तालीम प्योरली उर्दू मीडियम है। और इसमें ख़ास तौर पर जो अहम कारनामा उर्दू यूनिवर्सिटी का ये है कि यहाँ पर फासिलाती तर्ज़ तालीम के तहत हज़ारों तलबा यहाँ पर पढ़ रहे हैं। और हमारे प्रोफेसर आइनुल हसन साहब जो शेखुल जामिया है, उनका एक विज़न भी है कि कम से कम फ़ीस में आला और मियारी तालीम हर घर तक पहुँचे। तो उसी के सिलसिले में आप देखिए कि उर्दू यूनिवर्सिटी में फासिलाती तर्ज़ तालीम के तहत एम.ए 6 मज़ामीन में है। एम.ए उर्दू है, एम.ए हिंदी है, एम.ए इंग्लिश है, एम.ए अरबिक है, एम.ए हिस्ट्री है और एम.ए इस्लामिक स्टडीज़ है। इसके अलावा यूजी प्रोग्राम्स हैं जिसमें बीए है, बीकॉम है, बीएससी है और डिप्लोमा प्रोग्राम्स हैं और जिसमें टीच इंग्लिश भी है। और सबसे अहम प्रोग्राम जो मेरी नज़र में है वो है अर्ली चाइल्डहुड एंड केयर एजुकेशन। ये इंटरमीडिएट के बाद का एक प्रोग्राम है, बिल्कुल न्यू और इनोवेटिव प्रोग्राम है। अगर कोई तालिब इल्म अगर ये इंटरमीडिएट के बाद कर लेता है, 1 साल का प्रोग्राम है, उसको प्राइमरी स्कूल में या आंगनवाड़ी टीचर के तौर पर आसानी से उसको जॉब मिलती है। अच्छा प्रोग्राम है। मैं सजेस्ट भी करूँगा हमारे तलबा और तालिबात को कि वो ये प्रोग्राम में भी आप दाखिला लें। इसके अलावा और भी बहुत से प्रोग्राम है जिसमें बीएड भी इन सर्विस है, जो एनसीटी का रिकॉग्नाइज प्रोग्राम है इन सर्विस टीचर्स के लिए। इसके अलावा एमबीए प्रोग्राम जिसकी आज फ़ीस बाहर कम से कम 70-80 हज़ार 1-1 लाख तक है, जबकि उर्दू यूनिवर्सिटी में इसकी फ़ीस बिल्कुल कम है, चंद हज़ारों में इसकी फ़ीस है। मैं चाहता हूँ कि हमारे तलबा इसमें भी दाखिला लें। और एमए देखिए ख़ास पर ख़वातीन के लिए
اب آپ دیکھتے ہیں کہ دیگر یونیورسٹی میں MA یا PG کی فیس 33,000 ہے، جبکہ مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی میں فاصلاتی طرز تعلیم کے تحت اس کی فیس صرف جو ہے بوائز کے لیے 6,600 اور جبکہ گرلز کے لیے صرف 4,600 فیس ہے، جس میں کتابیں فری ہیں اور ایگزامینیشن کی فیس بھی اس میں شامل ہے۔ تو اتنی کم فیس پہ اعلیٰ اور معیاری تعلیم گھر بیٹھے دی جا رہی ہے۔ اس کے علاوہ میں ایک بات اور بھی واضح کروں کہ نہ صرف اسٹڈی سینٹر پہ اس کے ساری جو ہے سہولیات میسر ہیں، بلکہ آن لائن کتابیں اویلیبل ہیں۔ جو بچہ اگر کتابیں کھولنے سے آج کل عادت پڑ گئی ہے کہ وہ واٹس ایپ پہ دیکھیں یا یوٹیوب پہ دیکھیں، تو ہماری یونیورسٹی کا جو میڈیا سینٹر ہے وہ میڈیا سینٹر ساری کتابوں کو آن لائن کر دیا ہے، تو بچہ اپنی کورس کی کوئی بھی کتاب آن لائن پہ پڑھ بھی سکتا ہے۔ تو میں آپ تمام سے خواہش کرتا ہوں کہ اپنے نونہالوں کو، اپنے نوجوانوں کو، جو بچے ترک تعلیم کیے ہیں یا اعلیٰ تعلیم حاصل کرنا چاہتے ہیں، انہیں UG پروگرام میں یا PG پروگرام میں آپ داخلہ دلوائیں تاکہ گھر بیٹھے جو بچے اعلیٰ تعلیم حاصل کریں۔ اس کے علاوہ ملٹیپل انٹری بھی ہے، اگر کوئی بچہ ریگولر BEd کر رہا ہے یا ریگولر کوئی اور کورس کر رہا ہے تو وہ بھی جو ہے ملٹیپل انٹری کے تحت ایک اور کورس آن لائن پہ ڈسٹینس پہ کر سکتا ہے۔ یہ UGC سے اس کی باضابطہ پرمیشن بھی ہے، تو اس طرح ڈویل ڈگری پروگرام بھی بچوں کا ہو سکتا ہے۔ چونکہ آج کے زمانے میں یہ کمپٹیشن کا دور ہے، یہ کولیبریٹیو دور ہے، اس لیے ہمارے بچوں سے ہم خواہش کرتے ہیں اور اولیاء طلباء سے بھی خواہش کرتے ہیں، اور جیسے ہمارے پاس معززین شہر اور ذمہ داران شہر ہیں، میں میڈیا سے بھی ریکویسٹ کرتا ہوں کہ یہ سہولیات کو آپ ضرورت مند بچوں تک، طلباء تک پہنچائیں۔ ان چند کلمات کے ساتھ میں آپ سے رخصت ہوتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محبوب نگر میں پالامور یونیورسٹی اکیڈمک بلڈنگ میں اس کی برانچ ہے، جس کو لرننگ سپورٹ سینٹر کہا جاتا ہے، جہاں پر میں اسٹڈی سینٹر کا جو ہے کوآرڈینیٹر ہوں۔ اگر کوئی چیز پوچھنا چاہتے ہیں یا فون پہ بھی رابطہ کرتے ہیں تو میں اپنا نمبر جو ہے بورڈ پہ بھی وہاں رکھا ہوں، اور آپ کے سامنے بھی کہہ رہا ہوں، 9885378808 میرا نمبر ہے۔ اس پر بھی آپ کبھی بھی فون کر سکتے ہیں، راؤنڈ دی کلاک 7/24 میرا نمبر اویلیبل رہے گا، کبھی بھی آپ ہم سے بات کر سکتے ہیں، تاکہ ہم ہیں طلباء کی سروس کے خاطر، کوئی بھی ضرورت مند طالب علم ہم سے رابطہ پیدا کر سکتا ہے۔ جی نہیں، وہ پورے چونکہ فلق جو ہے محبوب نگر میں ہے، اگر تعداد بڑھتی ہے، اس کا جو ایکسپینشن ہوتا ہے، تو اردو یونیورسٹی کے ذمہ دار یہاں ہیں، وہ بہتر طور پر اس کا جو ہے آپ کو جو ہے خاطر خواہ جواب دیں گے۔ مظہر قادری صاحب اور ہمارے امان صاحب ہیں، وہ بتائیں گے۔ جہاں تک میرا تعلق ہے، محبوب نگر جو سابقہ ہمارے تمام ڈسٹرکٹ کا ایک وہ تھا، مرکزی جو ہے طور پر ہم یہیں چلائے تھے۔ اب بھی پالامور یونیورسٹی چونکہ ایک ایسی یونیورسٹی ہے جس کا کیمپس بڑا ہے اور جہاں پر تمام سہولتیں دی جا رہی ہیں، طلبہ ہم سے جڑے ہوئے ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ فی الوقت تو یہاں چل رہا ہے، اگر ضرورت پڑی تو نارائن پیٹ بھی ہو سکتا، مکتھل بھی ہو سکتا، وناپرتی بھی ہو سکتا، تعداد کے اوپر ہے۔ جب تعداد بڑھیں گی تو انشاءاللہ اردو یونیورسٹی برابر جو ہے سینٹرز کا جال پھیلا رہی ہے۔ اب سینٹر جو ہے آل انڈیا لیول پہ بھی ہے اور باہر بھی اس کے سینٹرز ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ڈاکٹر محمد مظہر قادری، اسسٹنٹ ریجنل ڈائریکٹر، مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی، سب ریجنل سینٹر حیدرآباد۔ میں آپ تمام طلباء سے درخواست کرتا ہوں کہ اس یونیورسٹی کو نعمت غنیمت جانیں اور اپنی مادری زبان میں اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کے مواقعوں سے فائدہ اٹھائیں۔ بے شمار لوگ ہیں جو اس یونیورسٹی سے فائدہ حاصل کر چکے ہیں اور کئی سرکاری اور غیر سرکاری ملازمتوں میں اپنا حصہ نبھا رہے ہیں، اپنے خاندان کا نام کر رہے ہیں، اپنے علاقے کا نام کر رہے ہیں، اپنی ریاست کا نام کر رہے ہیں، اپنے ملک کا نام کر رہے ہیں۔ بیرون ممالک بھی بہت سارے طلباء ہمارے خدمات انجام دے رہے ہیں۔ تو یہ بہت ہی غنیمت موقع ہے جس میں اپنی مادری زبان میں گریجویشن، پوسٹ گریجویشن کرنے کا ان کو سنہری موقع ہے ڈسٹنس کے تحت، اور ریگولر امتحانات میں، ریگولر کورسز میں وہ سرٹیفکیٹ کورس سے لے کر PhD تک تعلیم حاصل کر سکتے ہیں۔ دونوں مواقع حاصل ہے۔ اس یونیورسٹی کا ڈویل موڈ ہے، ڈسٹنس میں بھی، فاصلاتی تعلیم میں بھی کورسز آفر کرتی ہے اور ریگولر میں بھی کورسز آفر کرتی ہے۔ چاہے جس ذریعے سے ہو، لیکن پڑھائی جاری رکھی جائے۔ اپنی مادری زبان سمجھنے کے لیے، پرفارم کرنے کے لیے، بہترین سے بہترین صلاحیتوں کو ابھارنے کے لیے بے حد ضروری ہے۔ آج
हुकूमत भी ये डिक्लेयर कर चुकी है कि बच्चों की जो तालीम है, बुनियादी तालीम से लेकर आला तालीम तक मादरी ज़बान में उन्हें तालीम दी जाए, ताकि वो अच्छे से अच्छे समझ सकें, अच्छे से अच्छे अपने रोल को अदा कर सकें कौम और मिलत को बनाने में। मैं इन्हीं चंद कलिमात के साथ मैं आपको मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी में एडमिशन की दावत देता हूँ। आप यहाँ एडमिशन लेंगे, आपका एजुकेशनल सफ़र बहुत ही खुशगवार गुजरेगा। ऑल द बेस्ट। बशीर साहब, आज सेंटर फॉर डिस्टेंस एंड ऑनलाइन एजुकेशन मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी की जानिब से महबूब नगर शहर में एक एडमिशन अवेयरनेस ड्राइव किया गया। इसके तहत अच्छा, मैं प्रोफेसर सैयद अमान उबैद हूँ, डिप्टी डायरेक्टर सेंटर फॉर डिस्टेंस एंड ऑनलाइन एजुकेशन मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी। आज सेंटर के जानिब से महबूब नगर शहर में एडमिशन अवेयरनेस ड्राइव किया गया और इसके तहत कई तालीमी इदारों को हमने विज़िट किया, जिसमें NTR गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज है, गवर्नमेंट डाइट कॉलेज है, उसके बाद कई स्कूल्स को विज़िट किया गया, अल मदीना कॉलेज ऑफ एजुकेशन को विज़िट किया गया और एक टीम अभी न्यूटन हाई स्कूल को विज़िट कर रही है। तो अल्हम्दुलिल्लाह कोशिश की गई है कि महबूब नगर के जो अहम इलाक़े हैं वो कवर किए जाए और मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी की जो फासलाती कोर्सेज़ है, डिस्टेंस मोड कोर्सेज़ है, उनके ताल्लुक़ से अवेयरनेस क्रिएट करने की कोशिश की गई। ये बताते हुए बड़ी खुशी होती है कि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के तहत जो 4 साला ऑनर्स प्रोग्राम है वो मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी ने लॉन्च किया और इसके तहत BA ऑनर्स 4 साला प्रोग्राम, BCom ऑनर्स 4 साला प्रोग्राम और BSc ऑनर्स 4 साला प्रोग्राम, ये 3 हमारे बहुत अहम UG प्रोग्राम्स हैं। इसी के साथ साथ 6 PG प्रोग्राम्स जिनके बारे में बशीर सर ने बताया, MA इंग्लिश, हिंदी, उर्दू, अरेबिक, इस्लामिक स्टडीज़ और हिस्ट्री, ये 6 PG प्रोग्राम्स हैं। जो हमारे डिप्लोमा प्रोग्राम्स हैं वो 7 हैं, जिसमें सबसे पहला है डिप्लोमा इन अर्ली चाइल्डहुड केयर एंड एजुकेशन। नेशनल एजुकेशन पॉलिसी के मुताबिक अर्ली चाइल्डहुड केयर एंड एजुकेशन को स्कूल के स्ट्रक्चर में शामिल किया गया और मौलाना आज़ाद नेशनल यूनिवर्सिटी उन चंद यूनिवर्सिटीज़ में है जिन्होंने पहल करके इस प्रोग्राम को डिस्टेंस मोड में लॉन्च किया है। तो ऐसे जितने भी 12th पास आउट स्टूडेंट्स हैं जो अर्ली चाइल्डहुड केयर एंड एजुकेशन में काम करना चाह रहे हैं, प्री स्कूल पे काम करना चाह रहे हैं, डे केयर सेंटर शुरू करना चाह रहे हैं, उनके लिए प्रोग्राम बहुत ही मुफीद है। और एक प्रोग्राम जो टीचर्स के लिए ख़ास तौर से इन सर्विस टीचर्स के लिए मुफीद है वो है डिप्लोमा इन स्कूल लीडरशिप एंड मैनेजमेंट, जिसके तहत स्कूल के टीचर्स में एडमिनिस्ट्रेटिव और मैनेजरियल कैपेसिटीज़ जो है डेवलप करने की कोशिश की जाती है। तीसरा अहम कोर्स है डिप्लोमा इन गाइडेंस एंड काउंसलिंग। आजकल हमारे बच्चों को गाइडेंस और काउंसलिंग की बहुत ज़रूरत है और इंडिविजुअल जो है अटेंशन देने की ज़रूरत है हर एक बच्चे की। ये डिप्लोमा ख़ास तौर से ऐसे टीचर्स जो गाइडेंस और काउंसलिंग में इंटरेस्ट रखते हैं और गाइडेंस एंड काउंसलिंग सर्विसेज देना चाह रहे हैं, वो ये डिप्लोमा कर सकते हैं। एक अहम कोर्स जो इंग्लिश टीचर्स के लिए वो है डिप्लोमा इन टीच इंग्लिश। इसमें सिखाया जाता है कि जो है इंग्लिश लैंग्वेज किस तरीके से पढ़ाई जाए। एक और अहम डिप्लोमा है जो है डिप्लोमा इन एम्प्लॉयबिलिटी स्किल्स। आजकल हमारे बच्चे एजुकेटेड तो है लेकिन वो एम्प्लॉयबल नहीं है और इस वजह से जब ये बच्चे जॉब मार्केट में जाते हैं तो उनको एम्प्लॉयमेंट नहीं मिल रहा है। ऐसे वक्त अगर ये बच्चे डिप्लोमा इन एम्प्लॉयबिलिटी स्किल्स करते हैं तो इस प्रोग्राम के तहत उनके अंदर एम्प्लॉयबिलिटी स्किल्स जो है डेवलप करने की कोशिश हम करते हैं। तो ये चंद अहम डिप्लोमा प्रोग्राम्स थे। सर्टिफिकेट प्रोग्राम भी है। ये बताते हुए बड़ी खुशी होती है कि हमारे जितने भी प्रोग्राम्स हैं वो UGC डेप से मंजूर शुदा है और NCT अप्रूव्ड BEd डिस्टेंस मोड प्रोग्राम, ये दोनों से मंजूर शुदा है, NCT से भी और UGC डेप से भी। मौलाना आज़ाद नेशनल उर्दू यूनिवर्सिटी एक वाहिद यूनिवर्सिटी है जो नेशनल लेवल पर BEd प्रोग्राम उर्दू मीडियम में ऑफ़र करती है।
میری ہے یہ درخواست رہیں گی، اپیل رہیں گی ان سروس ٹیچرز سے جو اردو میڈیم سکولز میں کام کر رہے ہیں وہ اس پروگرام سے فائدہ اٹھائے اور اپنا جو پروفیشنل ڈیولپمنٹ ہے اس کو وہ جاری رکھیں۔ پھر ایک وقت محبوب نگر کے جو پرنٹ اور الیکٹرانک میڈیا ہے اور عوام ہیں، ذمہ دار لوگ یہاں پر جو موجود ہیں، ان سے میں اپیل کرتا ہوں کہ اس ایڈمیشن ڈرائیو کی زیادہ سے زیادہ پبلسٹی کرے تاکہ زیادہ سے زیادہ بچے اس سے فائدہ اٹھائے اور فاصلاتی تعلیم، آن لائن تعلیم جو آج کے دور میں ایک نعمت ہے، اس سے ہم فائدہ اٹھا سکیں اور عوام کو جو ہے اس سے فائدہ پہنچا سکے اور ملک کی جو ترقی ہے اس میں ہم اپنا رول پلے کر سکیں۔ بہت بہت شکریہ۔ مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی میں ڈسٹنس موڈ کے ایڈمیشنز کا آغاز ہو چکا ہے اور اس کے مختلف کورسز کی معلومات دینے کے لیے آج ہم لوگ یہاں محبوب نگر آئے اور محبوب نگر کے مختلف کالجز میں، اسکولز میں جا کر ہم نے سب کو یہ اطلاع دی ہے کہ مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی کی جانب سے UG PG کے بہت سارے پروگرامز چل رہے ہیں۔ میں پروفیسر محمد عبدالسمیع صدیقی اپنے دیگر ساتھیوں کے ساتھ آج یہاں آیا ہوں اور ایک بات جو خاص طور پر میں بتانا چاہتا ہوں اردو ذریعہ تعلیم والے بچوں کے لیے کہ MBA جیسا پروفیشنل کورس بھی مولانا آزاد نیشنل اردو یونیورسٹی اردو میڈیم سے ڈسٹنس موڈ میں آفر کر رہی ہے اور اس کے لیے AICT اور UGC وغیرہ کی تمام پرمیشنز لی گئی ہیں اور ان کورسز میں ایڈمیشن کا طریقہ جو ہے خاص طور پہ MBA میں انٹرنس کے ذریعے ہوگا، تو اس کے اپلائی کرنے کی لاسٹ ڈیٹ جو ہے 25 اگست ہے۔ ان کورسز میں وہ بچے جو گریجویشن کر چکے ہیں اپلائی کر سکتے ہیں۔ میں محبوب نگر کے تمام ذمہ داروں کا، خاص طور پر صحافی حضرات کا یونیورسٹی کی جانب سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ہماری دعوت پر ہمارے یہاں پر پلمورو یونیورسٹی میں جو یونیورسٹی کا لرننگ سپورٹ سینٹر چلتا ہے اس کے ذمہ داروں کی دعوت پر آپ تمام لوگ یہاں آئے اور آپ نے اس کو میڈیا کوریج کی ذمہ داری اٹھائی تاکہ ہم ان بچوں تک پہنچ سکیں جو ریگولر میں کورسز نہیں کر پاتے ہیں، کسی مصروفیت کی وجہ سے، ڈراپ آؤٹ ہو جانے کی وجہ سے، گھریلو ذمہ داریوں کی وجہ سے، معاشی مشکلات کی وجہ سے، ان تمام بچوں تک، ان ان ریچڈ بچوں تک ہم کو پہنچنا ہے اور اس میں آپ تمام کی مدد، خاص طور پر محبوب نگر کے تمام صحافیوں کی مدد ہم کو مل رہی ہے۔ اس کے لیے میں آپ کا شکر گزار ہوں۔ اس کا کچھ بھی سائڈ ایسا کچھ جی ہے، اس میں دیا ہوا ہے، بول دیتا ہوں یہ نا جی۔ یونیورسٹی کے ڈسٹنس موڈ کے ایڈمیشنز کے لیے manu.samarth.edu.in نام کی ایک ویب سائٹ ہے جو ہمارے پامفلیٹس میں اور دیگر جگہ پر بھی دی ہوئی ہے۔ آپ وہاں جا کر اپنا رجسٹریشن کرا سکتے ہیں اور ساری انفارمیشن آن لائن ہے، ایڈمیشن کا پورا پروسیس آن لائن ہے اور آپ جو ہے اس کو کہیں بھی خود اپنے طور پر یا کسی انٹرنیٹ فیسلٹی والے سینٹر میں جا کے بھی آپ ایڈمیشن کی پوری پرکریا، پورا پروسیس کر سکتے ہیں۔ میں نے آپ سے عرض کیا کہ BEd اور MBA کے لیے 25 اگست اپلائی کرنے کی آخری تاریخ ہے۔ باقی جو کورسز ہیں UG PG اور ڈپلوما کے جو کورسز ہیں، BA MA اور BSc وغیرہ کے جو کورسز ہیں، ان کورسز میں اپلائی کرنے کی آخری ڈیٹ 10 سپٹمبر ہے۔ دیکھیے، ہر کورس کے لیے مختلف نوعیت کے ڈاکیومنٹس ہیں۔ خاص طور پر جو ڈپلوما اور سرٹیفکیٹ کورسز ہیں وہاں پر انٹرمیڈیٹ تک کے ڈاکیومنٹس کی ریکوائرمنٹ ہے اور جو UG کے کورس ہیں وہاں بھی آپ کو 10th اور 12th یعنی انٹرمیڈیٹ کورسز کے ڈاکیومنٹس لگیں گے، لیکن جو PG کا کورس ہے اس کورس کے لیے آپ کو 10th 12th کے علاوہ گریجویشن کے ڈاکیومنٹس درکار ہوں گے۔ تو ان کی تمام تفصیلات اس ویب سائٹ پر موجود ہیں۔ پراسپیکٹس بھی آپ وہاں سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ آپ گوگل میں اگر لکھتے ہیں کہ
مانو ڈسٹنس موڈ پراسپیکٹس 2026. تو آپ کو پورا ڈاکیومنٹ اردو میں بھی مل جائے گا اور انگلش میں بھی مل جائے گا, اور وہاں یہ ساری تفصیلات بھی آپ حاصل کر سکتے ہیں. اور کوئی چیز ناظرین, آپ ہمارے تمام پروگراموں کا مشاہدہ یوٹیوب, فیس بک اور انسٹاگرام پر بھی کر سکتے ہیں. اگر آپ ہمارا پروگرام یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو میٹرو نیوز اپڈیٹس کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں, اور ہمارے ویب سائٹ www.metronewsupdates.com پر بھی مشاہدہ کر سکتے ہیں. اور دیکھتے رہیے آپ کا اپنا پسندیدہ چینل میٹرو نیوز اپڈیٹس.